بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو السلام علیکم دوستو آج میں آپ کے لئے بہت فریزن پراز دوسرے بارے میں گفن گائے لے کر آزم ہوں ماشاءاللہ خوبصورت کا ہے مالک ربی سونے میں دس بارہ دن لیتی ہے ماشاءاللہ گائے آپ کے سامنے بہت اڈر کوارٹی ہے کالے تھانے ابھی سونے میں تقریباً بقول مالک کے دس بارہ دن لیتی ہے باقی چیز آپ کے سامنے ہے نیچے مالک کا کال اور واٹس اپ نمبر چل رہا ہے مزید معلومات کے لئے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں لوکیشن دے سکتے ہیں گائے کا سودا بھی فائنل کر سکتے ہیں آپ اپنی ذمہ واری بھی پورے پاکستان کارگو بھی کروا سکتے ہیں اچھا یہ ہے کہ آپ ادھر جانور خریدنا چاہیں کیونکہ بھائی کے پاس اور جانور خریدنا چاہیں کیونکہ بھائی کے پاس اور بھی جانور ہیں آپ خرید سکتے ہیں بھائی جو اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے بھائی جو اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے 2,40,000 روپے کر رہا ہے اور اس میں بھی پیار محبت ہو جائے گی ماشاءاللہ گائے آپ دیکھ لیں لوکیشن ہے اس کی نور پور تھالہ کار میں کھڑی ہے بھائی کے پاس بھائی سے معلومات مزید لے سکتا ہے سودا بھی فائنل کر سکتا ہے سار سے جانوان مونی ہے بلکل تندرست ہے موہ سے چھے دان ہے اڈر بڑا پیارا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں پہلے بارے میں موہ سے چار دان ہے باقی مزید معلومات کے لیے آپ مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں اپنی ذمہ واری پر کارگو کروا سکتے ہیں ادھر آ کر چیک کر کے تسلی کار کے خرید بھی سکتے ہیں